अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक पल्स। नाज़रीन, आज जब समाअत शुरू हुई, जो दो सूबों में इलेक्शन के हवाले से जो मामला चल रहे थे, उस पर जो एक 5 रुकनी बेंच के हिस्से में थे, जो जज थे ऑनरेबल जस्टिस अमीन साहब, उन्होंने केस की समाअत सुनने से माजरत कर ली और उन्होंने रीज़न ये दी कि जी सुप्रीम कोर्ट का जो 5 रुकनी लार्जर बेंच है, जब समाअत के लिए मतलब आज जब वो आया तो उन्होंने जस्टिस अमीन साहब ने ये कहा कि जनाब जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब के फैसले के तनाजुर में मैं केस सुनने से माजरत करता हूँ। नाज़रीन, ये जो 3 रुकनी बेंच था, एक हाफिज साहब के केस था जिन्होंने 20 नंबर के हवाले से लेने के उसको कंसिडर करने के, जो हाफिज कुरान हो वो 20 नंबर हासिल कर सकता है, उस केस की समाअत थी। वो भी अज खुद नोटिस था और उस पर जो सदारत कर रहे थे ऑनरेबल जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब, उन्होंने उसमें जो है ये लिख के दे दिया कि जब तक जो बिल कौमी असम्बली से मंजूर होने गया हुआ है वो जब तक मंजूर नहीं हो जाता तब तक तमाम जो अज खुद नोटिस के जो केसेस हैं उन पर समाअत जो है बंद कर दी जाए, रोक दी जाए। और उस फैसले के तनाजुर में ऑनरेबल जस्टिस अमीन साहब ने आके आज इस 5 रुकनी बेंच से माजरत कर ली और ये इस पर जो है अब कल दोबारा 11:30 बजे इस पर समाअत होगी, लेकिन उसमें ऑनरेबल जस्टिस अमीन साहब नहीं होंगे। अभी तक इत्तलात यही है कि यही 4 रुकनी मेंबर जो बेंच है वही इस पर समाअत जारी रखेगा। और इस पर इमरान खान साहब ने एक ट्वीट भी की, उसमें उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट का 5 रुकनी बेंच हो या फुल कोर्ट, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि हम सिर्फ ये जानना चाहते हैं कि इंतखाबात आइन में फ़राहम करदा मुद्दत यानी कि 90 रोज़ में होंगे या नहीं। और ये एक डिफरेंट सी सूरत हाल बनती जा रही है कि एक सुओ मोटो जो था, अगर आपको याद हो, जो कि 4 अप्रैल की रात को सुप्रीम कोर्ट की अदालत खुल गई और उसमें सुओ मोटो लिया गया, जिसको इस वक्त की मौजूदा पीडीएम की जो हुकूमत है उन्होंने हलाल करार दिया और उसको अप्रिशिएट किया कि जी बहुत ज़बरदस्त फ़ैसला दिया गया। और उसमें एक हफ़्ते बाद जो फ़ैसला आया वो ये था कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जो है उसको बाकायदा किया जाए और उसके लिए बाकायदा टाइम भी दिया गया, जिसको आज की जो मौजूदा हुकूमत है उसने अप्रिशिएट किया, क्योंकि उसी वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के नतीजे में मियां शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो वज़ीर आज़म बने। और उसके बाद अब जो ये सुओ मोटो आया कि जी 2 सूबों में आम इंतखाबात होने चाहिए कि नहीं होने चाहिए, उस पर जब सुओ मोटो का सवाल आया तो एतराज़ात आ गए कि जी ये तो कतई तौर पर जायज़ नहीं है और उसी तनाजुर में लेजिस्लेशन भी शुरू कर दी कौमी असम्बली में। और आज ये बिल जिसको कहा जाता है कि जो सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल सेनेट से मंजूर कर सदर को भिजवा दिया गया है। और अब देखना यह है कि मामला जो है अब वो 2-3 चल पड़े हैं कि एक तो ये कि सुओ मोटो जो है वो क्या ऑनरेबल चीफ जस्टिस जो है वो अज खुद नोटिस खुद ले सकते हैं, अकेले ले सकते हैं, या वो एक कमेटी बननी है, क्योंकि जो बिल है उसमें ये तजवीज़ किया गया है कि जो सुओ मोटो है वो चीफ जस्टिस 2 रुकनी मेंबर्स के सीनियर मेंबर्स के साथ मशावरत के बाद सुओ मोटो ले सकेंगे, यानी कि एक 3 रुकनी कमेटी होगी जिसको हेड करेंगे ऑनरेबल चीफ जस्टिस। और फिर जो बेंचेस की तश्कील है उसमें भी यही 3 रुकनी कमेटी जिसको ऑनरेबल चीफ जस्टिस हेड करेंगे वो डिसाइड करेंगे कि बेंचेस की तश्कील क्या होगी। तो अब एक मामला तो ये है, दूसरा अभी चल रहा है, अब देखते ही हैं, क्योंकि तमाम जो इस वक्त हैं ऑनरेबल जजेस यहाँ जो वकला बरादरी है उनका ये ख्याल है कि आइन से इन्हराफ नहीं किया जा सकता और आइन में वाज़े तौर पर यह कहा गया है कि 90 दिन में इंतखाबात होने हैं। और दूसरी जानिब जो प्ली ली गई इलेक्शन कमीशन से कि इदारे हमारे साथ ताउन करने को तैयार नहीं हैं, उन्होंने माजरत कर ली है 2 काउंट पे। एक तो पैसे नहीं है, दूसरा काउंट जो है कि वो सिक्योरिटी के मामलात हैं और हमारे पास सिक्योरिटी प्रोवाइड करने के लिए लोग नहीं है। तीसरा एक और रीज़न है कि जी एक सेंसस चल रहा है
اور وہ جب تک مکمل نہیں ہوتا تب تک نہیں ہو سکتے، اور اس لیے 8 اکتوبر کی تاریخ دے دی ہے کہ جی 8 اکتوبر کو انتخابات ہوں گے، جس پر رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ 8 اکتوبر کو پورے ملک میں عام انتخابات ہوں گے، کیونکہ 16 اگست کو جو ہے وہ ایک کیئر ٹیکر سیٹ اپ آ جائے گا، اور کیونکہ 18 اگست کو یہ قومی اسمبلی کی مدت پوری ہو رہی ہے، اس لیے انہوں نے کہا کہ جی 8 اکتوبر کو پورے ملک میں انتخابات ہوں گے۔ وزیر اعظم صاحب نے آنریبل جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف جو کیوریٹو ریویو ریفرنس تھا وہ واپس لینے کا آج حکم دے دیا ہے، اور یہ جو ہے معاملات دیکھتے ہیں کہ کس اوٹ بیٹھتے ہیں، کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ ڈویژن جو ہے یہ زیادہ خوفناک ہوتی جا رہی ہے، آئینی معاملات جو ہیں اور جو دیگر سیاسی معاملات ہیں وہ قومی اسمبلی میں یا اسمبلیز میں سیٹل ہونے چاہیے، عدالتوں میں نہیں جانے چاہیے۔ عدالتیں 12 مرتبہ یہ کہہ چکے ہیں کہ سیاستدان اپنے معاملات جو ہیں وہ اسمبلیوں میں سیٹل کریں، لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ رات گئے کورٹس بھی کھلتے رہے ہیں، سو موٹو بھی ہوتے رہے ہیں، چاہے وہ چودھری پرویز الہی کا معاملہ ہو، چاہے وہ شہباز شریف کا، چاہے عمران خان صاحب کا ووٹ آف نو کانفیڈنس ہو، لیکن معاملات عدالت میں ہی آتے ہیں۔ آج خواجہ آصف صاحب نے بھی سپریم کورٹ کے باہر کھڑے ہو کر یہی بات کی کہ جو سیاسی معاملات ہیں وہ جو 7 والی بلڈنگ ہے جس میں بیٹھتا ہوں یعنی کہ قومی اسمبلی، وہاں پر طے کرنے چاہیے، نہ کہ سپریم کورٹ میں جہاں پر وہ خود کھڑے ہو کر یہ پریس کانفرنس کر رہے تھے۔ اور ایک اور اچھی خبر ناظرین، لاہور ہائی کورٹ نے بغاوت کی دفعہ 124A جو پاکستان کے تعزیرات پاکستان میں شامل تھی اس کو کالعدم قرار دے دیا گیا ہے۔ اگر آپ کو یاد ہو ہمارے بہت سے جرنلسٹ ساتھیوں کے اوپر جو ہے یہ بغاوت کے پرچے تھے، شہید ارشد شریف پر بھی یہی پرچہ تھا، اور اس حالات اس نہج تک پہنچے کہ ان کو ملک چھوڑنا پڑا اور اس کے بعد ان کو شہید کر دیا گیا۔ لیکن جو انہوں نے ایک اپنے پروگرام میں یہ سوال اٹھایا تھا کہ اس جو ہے جو گوروں کی یہ ایک جو شک ہے جو کہ پاکستان پینل کوڈ میں لگائی ہوئی ہے 124 سے، اس کو ختم ہونا چاہیے، کیونکہ ہر کوئی پاکستانی جو ہے وہ محب وطن ہے، اس کو اگر آپ غدار ڈکلیئر یا باغی ڈکلیئر کرتے ہیں تو اس کا ایک پروسیجر ہونا چاہیے، ڈائریکٹ جو ہے 124A نہیں لگائی جا سکتی۔ اس پہ لاہور ہائی کورٹ کے جج جسٹس شاہد کریم صاحب نے فیصلہ دیا اور اس شک کو کالعدم قرار دے دیا۔ انہی تمام معاملات پر بات کرنے کے لیے میرے ساتھ موجود ہیں شہلا رضا صاحبہ، سینئر پاکستان پیپلز پارٹی۔ بہت بہت شکریہ شہلا رضا صاحبہ آپ کے وقت کا۔ احمد پنسوٹا صاحب ماہر قانون ہیں، وکیل ہیں، بہت بہت شکریہ احمد پنسوٹا آپ کے وقت کا بھی۔ عالیہ حمزہ صاحبہ سینئر رہنما پاکستان تحریک انصاف بھی میرے ساتھ موجود ہیں، بہت بہت شکریہ عالیہ حمزہ صاحبہ آپ کے وقت کا بھی۔ اجازت سے میں چاہتا ہوں ذرا تھوڑا سا لیگل پوائنٹ لے لیا جائے۔ احمد پنسوٹا صاحب، یہ تمام معاملات جو آپ کے سامنے رکھے ہیں کہ آج ایک آنریبل جج جو ہیں جسٹس امین صاحب وہ اپنے آپ کو اس بینچ سے ریکروز کر لیتے ہیں کہ جناب کیونکہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا ایک فیصلہ آ گیا ہے تو جب تک سو موٹو کے حوالے سے معاملہ طے نہیں ہو جاتے میں اس کیس سے میں نہیں بیٹھوں گا۔ اور دوسرے آپ کے سامنے ہیں معاملات جو چل رہے ہیں انتخابات کے حوالے سے، تو اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ 4 رکنی بینچ ہی کنٹینیو کرے گا؟ سوالات زیادہ اٹھ جائیں گے آنے والے دنوں پر آنریبل بینچ پر، سپریم کورٹ پر، ججز پر، کیونکہ مریم نواز صاحبہ نے کل بھی شاید یہ کہہ دیا تھا کہ فلاں جج کے اوپر انکوائری ہونی چاہیے اور بیویوں بچوں کے کہنے پر فیصلے دیے جاتے ہیں۔ آئین اور قانون کے پیرائی میں دیکھنا ہے کہ کیا ججز جو کر رہے ہیں، جو بھی اس وقت سچویشن بنی ہوئی ہے وہ آئین اور قانون کے مطابق ہے کہ نہیں ہے۔ اب جسٹس امین الدین صاحب کے پاس ہی ہیڈ ایوری رائٹ ٹو ریکیوز، لیکن جو ریکیوزل کا انہوں نے ریزن بنایا ہے وہ ان اٹ سیلف از ناٹ سسٹینیبل ان دی آئیز آف لا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا جو فیصلہ ہے 2-1 سے، میں اس کے ساتھ بہت احترام سے اس لیے ڈس ایگری کرتا ہوں کہ اس سے پہلے 5 ممبر بینچ اگست میں یہ فیصلہ دے چکا ہے کہ یہ اختیار سو موٹو کا صرف چیف جسٹس پاکستان کا ہے، بینچز بنانے کا اختیار ان کا ہے، اور اس قانون جو آئین کی ترمیم جو ہے اس کو بڑی تفصیل سے انٹرپریٹ کر چکے ہیں۔ سو اس کی موجودگی میں اس فیصلے کی قانونی حیثیت کوئی نہیں رہتی، اور اسی بینچ میں سے ایک فاضل جج شاید وحید صاحب نے بھی یہ چیز لکھ دی کہ ایک بینچ کے پاس یہ اختیار نہیں ہوتا کہ وہ کسی دوسرے بینچ کی ایکٹیویٹی یا جو اس بینچ کی کاروائی ہے اس میں کسی طرح وہ حائل ہوں یا کوئی اس پر فیصلہ دے۔ تو اس اینگل سے دیکھا جائے تو جس بیسس بنائی گئی ہے جس کے لیے، وہ امین الدین صاحب کی غلط ہے۔ دوسری بات یہ اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ جو یہ سارے کی ساری ایکسرسائز پارلیمنٹ کر رہی ہے وہ صحیح ہے یا غلط ہے۔ میں
سب سے بڑا حامی ہوں اسٹرکچرڈ ڈسکریشن کا. کسی بھی پاور کو اسٹرکچرڈ ہونا چاہیے, چاہے وہ صدر کی ہو, پرائم منسٹر کی ہو, چیف جسٹس کی ہو. لیکن جو ٹائمنگ اڈاپٹ کی گئی اور جو پروسیس اڈاپٹ کیا گیا وہ دونوں اس وقت غلط ہے. آرٹیکل 191 کہتا ہے کہ سبجیکٹ ٹو لا اینڈ کانسٹیٹیوشن آپ جو سپریم کورٹ ہے وہ رولز بنا سکتی ہے اپنے ڈے ٹو ڈے افیئرس کے لیے. اب وہ سبجیکٹ ٹو 191 کو آپ نے دیکھنا ہے لا کے پیرائے میں. لا یہ کہتا ہے کہ جو آئٹم 55 ہے فیڈرل لیجسلیٹو لسٹ کا, اس میں نیشنل اسمبلی کے پاس یہ اختیار ہی نہیں کہ وہ سپریم کورٹ کی ورکنگ کو ریگولیٹ کریں یا سپریم کورٹ کی جورسڈکشن یا کسی چیز کو ریگولیٹ کرے. نمبر 1. نمبر 2, اب ہم دیکھ لیتے ہیں کانسٹیٹیوشن اٹ سیلف کیا کہتی ہے. کانسٹیٹیوشن آپ کے سامنے ہے کہ سپریم کورٹ اپنے رولز جو ہے وہ خود اس کا تعین کر سکتی ہے اور بنا سکتی ہے, اور 80s کے بھی انہوں نے خود بنائے تھے. تیسری بات یہ کہ 1992 کی ایک ججمنٹ ہے سپریم کورٹ کی جو یہ کہتی ہے کہ اگر اس آرٹیکل میں کسی طرح پارلیمنٹ یا کوئی اور حائل ہوگا یا کوشش کرے گا اس کو امینڈ کرنے کی تو وہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کو امپنج کرنے کے مترادف ہے. تو ان ساری چیزوں کو اگر آپ دیکھیں اس کی روح میں یہ کام پارلیمنٹ کر نہیں سکتی ان ایز مچ ایز آئی وانٹ دا پارلیمنٹ ٹو ڈو اٹ, تو اس کے باوجود بھی نہیں کر سکتی. اور فائنلی اس کا جو حل تجویز کیا جا سکتا ہے, کیونکہ پارلیمنٹ آف کورس اس کا ایک پلیس ہے انڈر دا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان, اور جو آج بحث چل رہی جو آج بحث چل رہی ہے اس میں ایک بات یاد رہے کہ کانسٹیٹیوشن سپریم ہے, کوئی ادارہ سپریم نہیں ہے, چاہے وہ سپریم کورٹ ہو یا کوئی اور. کانسٹیٹیوشن سپریم, اور کانسٹیٹیوشن کہتا ہے کہ اگر آپ نے 1843 کی کسی طرح اس میں کوئی چھیڑ چھاڑ کرنی ہے. احمد پنسوتا, لیکن احمد پنسوتا 1843 جو ہے اس میں سپریم کورٹ لکھا ہوا ہے, اس میں چیف جسٹس نہیں لکھا ہوا, یہ میں نے پڑھا تھا. اور دوسرا, جس طرح آپ نے کہا کہ یقیناً کمبائن وزڈم ہونا چاہیے کسی بھی اس طرح کے اگر سو موٹو کوئی لینا ہے تو, لیکن پریروگیٹو اگر چیف جسٹس کے پاس ہی رہے, یقیناً وہ مشاورت کرے, کمیٹی ہو, لیکن پریروگیٹو ہو تو اس میں وہ ایکسیپٹیبل ہے. لیکن ٹوٹلی کہ جی صرف 3 رکنی کمیٹی ہی ڈیسائیڈ کرے گی, دیٹ از ناٹ ایکسیپٹیبل. یہی آپ کہنا چاہ رہے ہیں؟ ضمیر صاحب, میں آپ سے 100% اگری کر رہا ہوں کہ سپریم کورٹ لکھا ہوا ہے, اس کو آپ نے ریگولیٹ کرنا ہے, بٹ اس کو ریگولیٹ کرنے کے لیے سپریم کورٹ رولز اینڈ آرڈرز 1980 میں, جس میں یہ سارا کچھ لکھا ہوا ہے کہ یہ چیف جسٹس آپ نے کرنا ہے. یہ پاکستان کو 40 سال لگے اس چیز کو سمجھنے کے لیے کہ یہ کام نہیں. ہم تو اس کے حامی ہیں کہ یہ ہونا چاہیے, لیکن جو پروسیس ہے وہ سپریم کورٹ رولز اینڈ آرڈرز کی امینڈمنٹ سپریم کورٹ نے خود کر دی ہیں. آپ پارلیمنٹ کے اندر ایک بل آف پارلیمنٹ میں موو کر کے آپ ایک سمپل لیجسلیشن سے یا سمپل میجورٹی سے کام نہیں کرتے. صحیح. چلیں, وہ جو انتخابات کے حوالے سے معاملہ ہے کہ اب کیا 4 رکنی بینچ ہی اس کو آگے لے کر چلے گا, اس پر بھی بات کریں گے آگے چل کر. شیلا رضا صاحبہ, بڑی دلچسپ صورتحال ہے. 4 اپریل کو جو ہے سو موٹو آتا ہے, اس کو ویلکم کیا جاتا ہے زبردست, اور اس کے بعد جو دوسرا سو موٹو آتا ہے انتخابات پنجاب اور کے پی میں, اس کو کہا جاتا ہے کہ جی یہ تو بہت سخت زیادتی ہے, یہ تو غلط ہے, اس قانون کو ہی تبدیل ہو جانا چاہیے. یہ حلال سو موٹو اور حرام سو موٹو, یہ کچھ سیاستدان اپنے معاملات عدالتوں میں تو لے جاتے ہیں, لیکن پھر اپنی مرضی کے ہی چیزیں چاہتے ہیں کہ جناب ٹھیک ہے یہ صحیح ہے تو وہ غلط تھا. جو ہے قابل غور ہے, اور بات یہ ہے کہ جب نیشنل اسمبلی کو ڈیزالو کیا گیا تو اس کے بعد یہ ہوا. لیکن دوسری طرف جو ہے جب ایک آدمی وزیر اعلیٰ جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ 99% لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ڈیزالو نہیں کی جائے, لیکن اس کو ڈیزالو کر دیا گیا, اور اس سے پہلے جو 25 لوگ تھے ان کے ساتھ جو کچھ ایک طریقہ کار رہا, تو وہ اب احمد صاحب بیٹھے ہوئے, اور میں تو زیادہ اتنا ہی کر سکتی ہوں کہ کوئی کلاس, کوئی آرٹیکل, اس کو نمبر یاد کر کے اس کو ایکسپلین کر سکتی ہوں کہ اس کی انگلش کو اردو کر دوں. لیکن یہ بات تو کچھ سوچنے والی ہے نا کہ 99% ممبر جو ہیں وہ نہیں چاہ رہے تھے کہ اسمبلی توڑی جائے, اور ایک فرد واحد کی خواہش پہ ایک اسمبلی توڑ دی گئی, اور اس سے پہلے جو 25 ممبرز تھے ان کے ووٹ کے حق کو کیا کیا گیا. تو یہ چیزیں ہیں جس کی وجہ سے ایک کو قبول کیا جا رہا ہے اور ایک کو جو ہے حرام قرار دیا جا رہا ہے آپ کی زبان میں. تو شیلا رضا صاحبہ, بظاہر جو چیزیں نظر آتی ہیں کہ کوشش صرف یہی ہے کہ ایک تو 90 دن کے اندر انتخابات نہ ہوں, اور 8 اکتوبر کو بھی اگر یہی حالات رہے تو آنریبل ججز نے بھی یہ سوالات اٹھائے کہ کیا 8 اکتوبر میں سیکیورٹی کے معاملات بہتر ہو جائیں گے, کیا فائنینسز آ جائیں گے. تو لگ ایسا رہا ہے کہ اس وقت پی ٹی آئی ورسز ریسٹ جو ہے وہ تمام جماعتیں انتخابات نہیں چاہتی ہیں, چاہے وہ ابھی ہوں یا بعد میں. 8 اکتوبر کو بھی شاید وہ اتنا ویلنگ نہیں ہوں گے. تمام جماعتوں کو ایک طرف رکھ دیں
اور ادھر آ جائیں کہ پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ اور کے پی، اس میں انتخابات ہو جاتے ہیں اور 5 سال کے لیے اسمبلی آ جاتی ہے اور یہ بغیر سینسس کے ہوں گے، اور جو دوسرے انتخابات ہیں وہ پھر ہوتے ہیں اور پھر وہ 5 سال کے لیے. تو اس کا مطلب ہے کہ جس طرح گلگت بلتستان اور کشمیر کے الیکشن فیڈرل کے ساتھ مطلب جنرل الیکشن کے ساتھ نہیں ہوتے، پھر یہ اسمبلیز بھی کبھی بھی ساتھ نہیں ہوں گی. تو اس ساری صورتحال میں یہ ویلڈ پوائنٹ ہے، بالکل صحیح فرمایا شیلا رضا صاحبہ آپ نے، کیونکہ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ چاہے آزاد کشمیر کے الیکشن ہو یا گلگت بلتستان کے، جن کے پاس وفاق کی حکومت ہوتی ہے انہی کی حکومتیں وہاں پہ بنتی ہیں، وی انڈرسٹینڈ دیٹ، لیکن اس کو ریزالو تو کیا جا سکتا تھا کہ چلیں بیٹھ جاتے ہیں. عمران خان صاحب نے بھی دعوت دی تھی کہ آ جائیں، بیٹھ جائیں، جی ڈی اے کر لیں، ایک گرینڈ ڈائیلاگ کر لیں اس کے اوپر، اور اس کے بعد کوئی لے دے کے کوئی 2 مہینے یہ بھی آگے چلے جاتے، کوئی 2 مہینے آپ لوگ پیچھے آ جاتے، تو پورے پاکستان میں عام انتخابات ایک دن ہو سکتے تھے. لیکن یہ اس پر بھی بحث کریں گے. عالیہ حمزہ صاحبہ، جو لیجسلیشن ہو کی بات ہے جی تو اگر نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی میں سی او ڈی ہو سکتا ہے، اگر پی ڈی ایم بن سکتی ہے، اگر ہم پی ڈی ایم سے باہر نکل کے دوبارہ سے متفق ہو سکتے ہیں، تو ایسا کیسے نہیں ہو سکتا تھا کہ پارٹیز بیٹھے. لیکن اگر کوئی پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے اور اس کو ایک بنا دیا گیا، اس پہ لیبل لگا دیا گیا ہے، وہ تو نہیں بیٹھے گی نا، اس میں ہمارا تو قصور نہیں. چلیں اب یہ کوسچنیبل ہے، عالیہ حمزہ صاحبہ سے پوچھ لیتے ہیں. عالیہ صاحبہ، آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ ایک تو جو لیجسلیشن ہوئی ہے، جو آج بھجوا دیا گیا ہے صدر کو ایک بل، اور اس پر بھی ذرا کمنٹ کر دیں کہ یہ پریکٹس جو ہے وہ صرف اسی لیے ہے کہ انتخابات جو ہیں وہ کہیں یہ جو 5 رکنی جو اب 4 رکنی رہ گیا ہے، یہ کہیں یہ فیصلہ نہ دے دے کہ جی نہیں انتخابات 90 روز کے اندر ہی ہوں گے، جو کہ ایکسیڈ کر چکی ہوئی ہے ڈیٹ، لیکن جو پہلے سپریم کورٹ کا تھا کہ چلیں تھوڑا سا آگے چلے جائیں، لیکن اتنا آگے نہیں جا سکتے کہ جس طرح الیکشن کمیشن نے 8 اکتوبر کی تاریخ دے دی ہے. آپ کو کیا لگتا ہے؟ اور دوسرا یہ کہ کیا واقعی یہ جو پی ڈی ایم اور جو ان کی الائٹ پارٹی ہے پاکستان پیپلز پارٹی، وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب عمران خان صاحب کبھی سیریس نہیں تھے ہم سے ڈائیلاگ کرنے میں، وہ ڈائیلاگ کہیں اور ہی کرنا چاہتے تھے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو ضمیر صاحب. ضمیر صاحب مجھے پہلے 2-3 باتوں پر اپنا کومنٹ دینے کی اجازت دے دیجیے گا جو پنسوٹا صاحب بات کر رہے تھے اور پھر شیلا بی بی نے بات کی، پھر میں آپ کے سوال کی طرف آتی ہوں. سب سے پہلے تو پنسوٹا صاحب نے بڑی اچھی طرح سے ایکسپلین کیا کہ کیا ہونا چاہیے اور کیا نہیں ہونا چاہیے، اور یہ بھی بتایا کہ ہم سب شاید سوموٹو پہ ریگولیشن کروانے کے لیے اور پلس فل بینچ کے حق میں ضرور ہوں گے، اور شاید ہمارے خیال میں اس کیس کا پہلا اصول ہی فل بینچ ہونا چاہیے تھا. سپریم کورٹ کے تمام ججز یہ کیس سنتے اور پوری قوم یہ دیکھتی کہ کس طرح سے آئین اور بنیادی انسانی حقوق کے محافظ، کس طرح یہ جو 22 کروڑ عوام کا یہ جو میعاد ہے نا آئین کی، ان کو جو آئینی حق دینا ہے 90 دن کا، اس سے زیادہ عرصے کے لیے ووٹ اور نمائندگی کے حق سے محروم رہتے ہیں. ہم ان پردہ نشینوں کو بھی دیکھنا چاہتے تھے جو اس فل کورٹ میں اس چیز کے اگینسٹ جاتے کہ آئین کیا کہتا ہے، قانون کیا کہتا ہے، لیکن کسی کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے 90 دن سے آگے جانا چاہیے. تو میں صرف اتنا کہوں گی کہ نہ ہمیں کوئی اعتراض ہوتا، وہی والی بات ہے، اعتراض اس کے ٹائمنگز پر ہے، اعتراض جس طرح کی امینڈمنٹس لائی گئی ہیں ان کے اوپر ہے، اعتراض یہ جو ہیسٹ میں سارا کچھ کیا گیا. یعنی آج سینٹ کے اندر بڑی اچھی طرح سے علی ظفر صاحب نے ایک پوائنٹ کو ایکسپلین کیا اور انہوں نے کہا کہ آپ اس کو کمیٹی میں جانے دیں، جو ایک پروسیجرل ہے، جو رولز آف بزنس کہتے ہیں، بٹ انہوں نے کہا نہیں، آج ہی اس پر ووٹنگ ہوگی، ووٹنگ کرائی اور اس کو جس طرح سے لایا گیا اس پر سب کو اعتراض ہے. اور اس پر بھی اعتراض ہے کہ جب آپ بھگوڑے کی نا اہلی کو کسی اور طرح سے نہیں کنورٹ کر سکے اہل ہونے میں، تو آپ نے یہ پروسیجر اڈاپٹ کیا کہ وہ سوموٹو کے اگینسٹ 30 ڈیز میں اپنی اپیل میں چلے جائیں. دوسری چیز، بصد احترام ہمارے فیوچر آنریبل چیف جسٹس آف پاکستان ہوں گے فیض عیسیٰ صاحب، میں ان کے بارے میں 2-3 باتیں اور بڑے احترام سے، میں کسی کے کنڈکٹ پر بات نہیں کری، میں ان کے ڈسیزنز پر بات کری ہوں. وہ کسی امتحانی نمبر والے کیس کی سماعت کرے تھے، اچانک سے انہیں یہ خیال آیا کہ مجھے فلاں قانون کو ختم کرنے اور کہ اس کی وجہ سے یہ سارے پرابلمز آ جائیں گے. نہ کسی نے ان کو درخواست دی، نہ کوئی سماعت ہوئی، خود ہی وہ مدعی بن گئے، خود ہی وکیل بن گئے، خود ہی منصف بن کر انہوں نے فیصلہ کر دیا. جو ڈائسنٹنگ نوٹ آیا ہے 2-1 کا، اس میں جو آنریبل جج ہیں انہوں نے یہی چیز پوائنٹ آؤٹ کی کہ یہ دس ایشو واز ناٹ
अंडर कंसिडरेशन, और ये वो बिल्कुल है उसमें है, लेकिन उन्होंने खुद ही डिसाइड कर लिया और उन्होंने वो जो है मामला बात करना चाह रही हूँ, 2-3 मुझे 1 मिनट दे दें तो मैं बात एक्सप्लेन कर दूंगी। असल में बात ये नहीं है, बात यही जस्टिस साहब है जिन्होंने नवंबर 2018 में अस खुद नोटिस पर लिए गए फैजाबाद धरने केस का फैसला महफूज किया था और फरवरी 2019 को सुनाया था। तो आज जब आप फरवरी 2019 को वो अस खुद नोटिस लेना बिल्कुल हलाल था, लेकिन 29 मार्च 2023 को वो कह रहे हैं कि आइन में अस खुद नोटिस का लफ्ज नहीं है। दूसरी चीज कि ये जो जस्टिस काजी फायजी साहब, उन्होंने एक अस खुद नोटिस केस में अपने नोट में लिखा था कि 5 जजों का बेंच 9 जजों के फैसले को खत्म नहीं कर सकता। मेरा सवाल है बसज एहतराम, अब अस खुद नोटिस केस के बारे में उनका और जो जस्टिस अमीनुद्दीन साहब हैं, उनके 2 जजों का फैसला चीफ जस्टिस के अस खुद नोटिस के इख्तियारात के बारे में सुप्रीम कोर्ट के पहले से मौजूद 5 जजेस के फैसले को कैसे खत्म कर सकता है? वैलिड क्वेश्चन ये अहमद पंसोता से पूछेंगे, लेकिन मेरा जो सवाल था एक लास्ट बात ये बड़ी इंपॉर्टेंट, क्योंकि मैं ये सारी शैला रज़ा साहिबा के पॉइंट पे आपने सिर्फ एक लास्ट बात जी जी। दूसरा, बल्दियाती इंतखाबात में ताखीर का केस था, जस्टिस साहब के पास था, जस्टिस फायजी साहब थे, जस्टिस मकबूल साहब थे। उनके रिमार्क्स ये थे कि आप पंजाब का हाल मशरकी पाकिस्तान वाला करना है, लोग जमहूरियत से महरूम रहेंगे, सबसे बड़ा सूबा अपने नुमाइंदगान से महरूम रहेगा, इलेक्शन कमीशन अखराजात से डरते हैं। मुझे सिर्फ बता दें वो किधर है वो वाले जस्टिस काजी फायजी साहब? मैं भी ढूंढूंगी, आप भी ढूंढे, 22 करोड़ अवाम भी ढूंढेगी। आलिया साहिबा, ये आलिया साहिबा, यही वो सवाल था जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों से भी पूछा जा रहा था कि क्या 5 साल के लिए जो मुद्दत हुई, आप लोग तो निकल कर चले गए, तो आपकी कॉन्स्टिट्यूंसीज के जो आप लोग अब नेशनल असेंबली में नहीं हैं, वो लोग अपने नुमाइंदों से महरूम हो गए जो उनकी आवाज़ बन सकते थे नेशनल असेंबली में। यकीनन सवाल बिल्कुल वैलिड है, लेकिन इंतखाबात से भागने का फिर भी कोई जवाब नहीं है। आपका पॉइंट बिल्कुल सही है कि इंतखाबात ही तमाम मसाइल का हल हो सकते हैं, लेकिन अब इस पर देखना ये अहमद पंसोता साहब जो सवालात जो उठाए हैं आलिया हमजा साहिबा ने, मैं चाहूँगा कि ब्रेक के बाद आप उन पर भी थोड़ी सी रोशनी डालिएगा और फिर थोड़ा सा ज़रा सियासी की तरफ भी नज़र डालेंगे कि क्या वाकई सियासत जो है अब वो हम जो देखने वाले हैं या जो आपके वोटर्स हैं वो अब सिर्फ सुप्रीम कोर्ट की तरफ देखेंगे, अपने पार्लियामेंटेरियंस या अपने जो सियासी लीडर हैं उनकी तरफ नहीं देखेंगे। ब्रेक के बाद वेलकम बैक नाज़रीन। आज लाहौर हाई कोर्ट में जो एक बड़ा फैसला हुआ कि जो 124A है पाकिस्तान पीनल कोड में, वो उसको कलअदम करार दे दिया गया है और ऑनरेबल जस्टिस शाहिद करीम साहब ने ये सुलेमान अबूज़र न्याजी साहब की पिटीशन थी उस पर ये फैसला दिया। हमें ब्रेक में ज्वाइन किया अबूज़र ने। अबूज़र बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त को। एक तो कंग्रेचुलेशंस, इट्स अ ग्रेट विक्ट्री फॉर यू, क्योंकि इसको कहा यह जा रहा था कि ये एक काला कानून है जिसने पाकिस्तान मतलब गोरों ने अपनी सिर्फ और सिर्फ लाठी चलाने के लिए रखा हुआ था। तो आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड भी जरा बताइएगा कि व्हाट प्रॉम्प्टेड यू टू टेक दिस पिटीशन टू लाहौर हाई कोर्ट? देखिए ज़मीर साहब, आपकी हमारी पॉलिटिकल हिस्ट्री आपको पता है। दिस लॉ हैज बीन यूज्ड इवन आफ्टर द एस्टैब्लिशमेंट ऑफ पाकिस्तान फॉर पॉलिटिकल पर्पसेस, इवन इन मिलिट्री डिक्टेटरशिप्स भी इस्तेमाल हुआ है आवाज को दबाने के लिए। तो लेकिन जून में आई वाज सिटिंग विद अर्शद शरीफ साहब, उनका प्रोग्राम चल रहा था, इसी इशू पे कह रहे थे, तो ही सेड टू मी कि दिस लॉ नीड्स टू बी चेंज्ड। मैंने कहा पिटिशनर बन जाए। सेड ओके ठीक है, मैं बन जाता हूँ, बट यू नो रीजंस बेटर के ही हैड टू लीव द कंट्री। तो फिर हमने यहाँ से ही मोटिवेटेड मी कि आप वैसे फाइल कर दो। तो हम यहाँ पे पिटिशनर है, पब्लिक इंटरेस्ट के काफी काम करते रहते हैं, उनको हमने बात की उनसे, तो ही बिकेम पिटिशनर। तो हमने चैलेंज किया, इसकी 4-5 महीने हेयरिंग हुई, तो फाइनली ये रिजर्व हुई थी जजमेंट 20 दिन पहले और आज आई है। तो हमें बड़ी खुशी है, मैं तो बल्कि मुबारक दूंगा आपको भी और जो आपके गेस्ट हैं इनको भी। देखें, दिस इज अ विक्ट्री फॉर एवरीवन। ये एक फ्री मीडिया के लिए जरिया बनेगा। उसके अलावा आपकी आवाज जो है, जो इसको दबाया जाता है इस कानून को इस्तेमाल करके, वो अब मेरे ख्याल से उससे आपका काफी हद तक छुटकारा हासिल हो जाएगा। और तो दिस इज अ विक्ट्री फॉर एवरीवन। दिस इज फॉर फ्री पाकिस्तान, डेमोक्रेटिक पाकिस्तान, for the rule of law and for enforcement of fundamental rights. अब सर एक चीज़ मुझे ज़रा बताइएगा कि ये यकीनन एक जो जिस तरह टूल एज ए टूल भी इस्तेमाल किया गया पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के लिए भी 124A को आपने खुद भी बताया, क्या उस वक्त अरशद शरीफ पर बगावत के पर्चे हो चुके हुए थे जिस वक्त, या उनके सिर्फ कुलीग्स पर पर्चे हुए थे जिस वक्त अरशद ने आपको कहा कि आई थिंक वी शुड टेक दिस टू द कोर्ट?
मेरे ख्याल से 124A का पर्चा मेरे ख्याल से तब अर्शिद साहब पे हुआ नहीं था, उसके बाद हुए थे, लेकिन काफी ज्यादा हुए थे। आपको याद होगा 15-16 FIRs उनके ऊपर हो गई थी, लेकिन वो होना शुरू हो गए थे पाकिस्तान में। वे बिकेम अ नॉर्म। एक स्पीच दी जाती थी, उसके बाद 8 से 10 पर्चे आते थे पूरे पाकिस्तान में, डिफरेंट सूबों में FIRs आ जाती थी, तो दिस बिकेम अ नॉर्म। तो दिस इज द रीजन विच प्रॉम्प्टेड अस के यार इसको चैलेंज करते हैं हम लोग, तो वी चैलेंज इट। तो अल्लाह का करम है कि अर्शद साहब तो अफसोस का मकाम है, इसको देखने के लिए नहीं है, लेकिन उनका जो ख्वाब था, एक डिजायर थी, एक विश थी, वो उसको हमने पूरी करने में कामयाब हो गए हैं। तो अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, और आई थिंक बिल्कुल बहुत ही विल बी स्माइलिंग। बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया अबूजर सलमान नियाजी, आपकी एफर्ट, और अरशद आसियू के लेके चलें, और शहीद हमारे साथ नहीं हैं, लेकिन आपका शुक्रिया कि आपने उनकी ख्वाहिश पूरी की। अहमद पंसोटा साहब, अगर इस पर भी थोड़ा सा कमेंट कर दें, और उस पर फिर वापस मैं आऊँगा कि कल क्या 4 मेंबर बेंच जो है वो इसको कैसे लेकर चलेगा, या नया बेंच ऑनरेबल चीफ जस्टिस तश्कील दे सकते हैं? जी, मेरा ख्याल है जी कि जो 4 मेंबर बेंच है वो भी इसको आगे लेके चल सकता है, बट 4 मेंबर बेंच में एक प्रॉब्लम आ सकती है कि लेट से अगर 2 जजेस जो हैं एक तरफ हो जाएं और 2 एक तरफ हो जाएं, तो उस डिसीजन को आप फिर कैसे इन्फोर्स करेंगे? तो मैं समझता हूं कि इन ऑल ऑनेस्टी उसमें जज ऐड करना चाहिए, और अगर जज समझते हैं, जज साहब अपनी दानिश में कि एक लार्जर बेंच बनाना चाहिए, वो भी बना दें। मैं तो समझता हूं कि 15 मेंबर बेंच जितना सुप्रीम कोर्ट है बना दें। देखिए, कौन आदमी है जो इस चीज पर डिसएग्री करेगा कि 90 दिन में इलेक्शन नहीं होने, या कौन जज साहब हैं जो ये कहेंगे कि आइन के अंदर ये चीज नहीं लिखी हुई? जो प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन है कि सो मोटो है नहीं है, वो तो एक हैज बीन सेटल्ड नाउ, एक लॉयर ले आए हैं, राइटली और रॉन्गली, उसका तो इशू नहीं है। मैं चाहता हूँ 15 जजेस बैठा दें। वैसे अहमद पंसोटा, आपकी सजेशन तो बहुत अच्छी है, लेकिन मैं सुन रहा था हमारे सीनियर कानूनदान और बहुत हमारे प्यारे दोस्त भी हैं, चौधरी एतजाज एहसन साहब, वो कहते हैं कि अगर लार्जर बेंच बन गया तो लड़ाई ज्यादा बड़ी हो जाएगी, मतलब वो फिर कोई पता नहीं किस तरफ निकल जाए मामला। पॉलिटिकल फोर्सेस, यहाँ पर 2 पॉलिटिशियंस बैठे हैं, आपने सारी जिंदगी, और आपसे मेरा मतलब है जनरली पाकिस्तान, आपने पॉलिटिकल फोर्सेस को एहतसाब किया है, पॉलिटिकल फोर्सेस को ही हर जगह रगड़ा लगाया है, वजीर आजम भी उनके फारिग किए हैं, खुदा ना खास्ता उनको ही सजाएं भी मिली और मार भी दिया जान से, किसी को फांसी हुई है, किसी को कुछ हुआ है। तो मेरा सवाल ये है कि अगर सुप्रीम कोर्ट में डेसेंट है और डिसेंटली डेसेंट कर सकते हैं, तो दे शुड कम आउट। 15 मेंबर्स को सारी दुनिया सुने कि उनका डेसेंट क्या है। ये क्या बात है कि वो पीछे बैठकर, और आप पॉलिटिशियंस को ये मौका दें, कभी मरियम बीबी तकरीर कर रही हैं, कभी लेट्स से बिलावल साहब को तकरीर करनी पड़ती है, या किसी और भाई को। प्रॉब्लम ये है कि जो भी डेसेंट है वो सामने आए, बट दैट शुड बी डन डिसेंटली। अगर सियासतदानों के साथ ये हो सकता है, तो व्हाई नॉट जजेस, व्हाई नॉट एनी अदर डिपार्टमेंट और इंस्टीट्यूशन? तो मुझे तो उसमें कोई इतराज नहीं। सही, वेरी राइट। शैला राजा साहिबा, अब मामला बढ़ते जा रहे हैं, हालात अभी तक आप लोगों के काबू में नहीं आए, IMF की डील जो है वो भी अभी तक हमें कोई उसमें कोई फाइनल कंक्लूजन जो है नजर नहीं आ रहा। जो भी शराइत थी उनको शायद पता नहीं मनोन उसी तरह इंप्लीमेंट भी कर दिया गया है, या फिर ज़्यादा उनके करीब जाने के लिए ज़्यादा सख्त शराइत भी लगा दी गई हैं। जो इस वक्त महंगाई का हाल है, आज भी पिंडी में एक जहाँ पे फ्री आटा तकसीम हो रहा था, वहाँ पे कुछ ख्वातीन बेहोश हो गई, गिर गई। तो सूरत हाल, आप लोग जो हैं अभी भी क्यों नहीं बैठ जाते, डायलॉग की तरफ क्यों नहीं चले जाते? एक कंट्रोवर्शियल लेजिस्लेशन, पर्सन स्पेसिफिक, बहुत सारी चीज़ों को आपने एक साथ कर दिया, क्योंकि बैरिस्टर साहब बैठे हुए हैं। तो बैरिस्टर साहब, ये जो बार है वो उसने बहुत खुशी का इजहार किया, और उन्होंने कहा कि 2022 में ऑलरेडी वो ये लेजिस्लेशन करना चाहते थे। अच्छा, अभी हमारी बहन आलिया भी जिक्र कर रही थी, अभी पिछले दिनों हमने देखा कि ऑनरेबल शाजिया मरी की डिग्री का केस था, तो जब हाई कोर्ट के बजाय सुप्रीम कोर्ट की तरफ रुजू किया, तो उन्होंने कहा कि जब एक चीज़ ऑलरेडी हाई कोर्ट में चल रही है तो सुप्रीम कोर्ट में उसको नहीं लाया जा सकता। लेकिन उससे पिछले दिनों ये चीज़ हलाल हो गई थी, और जो केस ऑलरेडी हाई कोर्ट में था उसको जो है वो सुप्रीम कोर्ट में लाया गया। तो देखिए, ये बहुत ज़रूरी है कि फिर जो एक मशवरे का दायरा है उसे बना लेना चाहिए। आप कह रही हैं कि अभी भी कोई लाडला है मतलब जजेस का? मैं ये नहीं कह रही हूँ। अच्छा। मेरा कुछ कहने का मतलब और है, और मैं ये कहना चाहती हूँ कि कभी सुप्रीम कोर्ट जो है वो कह देती है कि जब हाई कोर्ट में एक चीज़ चल रही है तो हम नहीं सुन सकते, और किसी वक्त उसको उठाकर और उस पर बहुत सारे
बात शुरू हो गई, जो आजकल जिसकी वजह से सारा मसला बना हुआ है। तो वाकई हमारे हमारे जो इदारे हैं उनके दायरे जो है ना वो उनके इख्तियार जो है उससे बाहर नहीं होने चाहिए और वाज़ेह होने चाहिए। दूसरी जो है बात वो मैं ये कहना चाह रही हूँ कि देखिए इस वक्त जो IMF है उसको इससे मतलब नहीं है कि मुल्क में पहले इमरान वजीर आज़म थे या अब जो है शहबाज शरीफ है, उनका मतलब है उनका मसला है रियासत पाकिस्तान से उनके साथ जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ था उसके खिलाफ वर्जियां हुई, और जब खिलाफ वर्जी होती है तो फिर अगला आदमी जो है ना वो दूध का जला जो है वो छाछ भी फूक फूक के पीता है, तो उनका ये राइट है। वैसे शैला रज़ा साहिबा एक चीज से इत्तफाक करेंगी कि PDM की जो इस वक्त लीडिंग पार्टी है PMLN, आप लोग उनके अलाइड हैं, आप लोग PDM में शामिल नहीं हैं, यू आर पीपल्स पार्टी इन अलायंस विद PDM में जो लीडिंग पार्टी है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, उनकी हिस्ट्री है कि दे आर नोन एज द बेस्ट मैनेजर्स एज फार एज द जुडिशरी इज कंसर्न्ड। डू यू एग्री? क्योंकि आप लोग तो बहुत विक्टिम रहे हैं ना, मतलब खासतौर पे चौधरी अहमद तो मुसलसल विक्टिम हैं। अभी आप देखें कि इमरान साहब की गवर्नमेंट में वो सारे केसेस जो एक सियासी इंतकाम के तौर पे बनाए गए थे, जिनकी कोई हैसियत नहीं थी, उनको खोल के ये कहा जाता था कि जी ये तो उनके बनाए हुए केसेस हैं, तो वो उनमें कोई दम नहीं था, लेकिन विक्टिमाइज करना था तो उनको चलाया भी नहीं गया सिंध में और वहाँ चलाया गया। तो देखिए जिसकी जो भी सलाहियत हो, मैं ये समझती हूँ कि मीडिया को भी जो है उसके ऊपर बहुत अदलिया को भी जो है ये समझना चाहिए कि मुसलसल उसकी तरफ मामला बिल्कुल आवाजें बढ़ रही हैं, आवाजें बढ़ रही हैं और उसके अंदर से भी जैसे कि हुआ कि डिसेंटिंग वॉइस आ रही हैं, तो बेहतर यह है कि हर इदारा जो है वो अपनी तखीर कर ले खुद ही, तो बहुत बेहतर है। आलिया हमजा साहिबा, मरियम नवाज साहिबा कहती हैं कि मुल्क, रियासत और इदारे इमरान खान जैसे दहशतगर्द और फितने के हुक्म पर नहीं चल सकते। जी ज़मीर साहब उनके बारे में तो आपको पता है, मुझे मैं क्या कहूँ, एक वो खातून है जिनका पढ़ाई लिखाई से कोई ताल्लुक नहीं है। कल जलसा बहुत बड़ा कर दिया उन्होंने कसूर में जलसा बहुत बड़ा कर लिया उन्होंने। जी बिल्कुल, वो हमने देखा उनके पोस्टर में लोग खीर लेकर जा रहे थे और कोई बिरयानी पे टूटे हुए थे। मतलब अब मैं क्या कहूँ, खैर हमारी तो आदत नहीं है कुर्सियां और बंदे गिनने की, क्योंकि हमें पता है ये बहुत इररिलेवेंट सी चीजें रह जाती हैं। असल में अगर इतने बड़े जलसे हैं तो ये इलेक्शन क्यों नहीं करा लेते। वैसे तो आज एक सर्वे आया है, उसके लिहाज से PTI 32 सीट्स ले रही है। अभी मैं सिर्फ सेंट्रल पंजाब की बात कर रही हूँ, और कोई 12 सीटें जो है वो PMLN ले रही है। यानी इंशाल्लाह ताला इमरान खान साहब को हम जो जहाँ पर सबसे ज्यादा इनका जोर है वहां से हम इंशाल्लाह ताला, मतलब यही क्लेम करती है ना सेंट्रल पंजाब की ये पार्टी और GT रोड के, तो GT रोड पे तो इनको अच्छा खासा डेंट पड़ गए। मैं बहुत सीरियस चीज पर आना चाहती हूँ, मुझे एतराज इस बात पर नहीं है। मुझे मरियम साहिबा ने जो कहा है ना उसका जवाब तो मैं इनको बड़ी अच्छी तरह से दे चुकी हूँ कि रियासत, इदारे ये सारे चलेंगे अवाम के इशारे पर, क्योंकि इस वक्त हर पाकिस्तानी ये फैसला कर चुके हैं कि हम कीड़े मकोड़े नहीं हैं। उसको आइन और कानून की भी समझ है, इनकी तरह नहीं है कि ये जो आज तक इनकी तारीख रही है जजेस वाली या अदालतों वाली, या अब उनकी उन बातों में आ जाएंगे, या जो ये इन्हें आकर सुनाएंगी ना और तस्वीरें दिखाएंगी, अवाम इनके बातों में नहीं आने वाले। अवाम इनको मुस्तरद कर चुके हैं। अब जो मैं यहाँ पर बात करना चाहती हूँ जो सबसे इम्पोर्टेंट है, और शैला बीबी के लिए भी और पूरी पीपल्स पार्टी के लिए, नून लीग 2012 सुप्रीम कोर्ट ने यूसुफ रजा गिलानी को नाअहल करके एक तारीखी फैसला किया, आज इंसाफ की बालादस्ती हो गई। 2017 में पीपल्स पार्टी कहते सुप्रीम कोर्ट ने नवाज शरीफ को नाअहल करके इंसाफ की बालादस्ती की और तारीखी फैसला किया। 2022 में ये जो पूरी ये जो अब हुकूमती इत्तेहाद है, सुप्रीम कोर्ट ने पार्लिमानी कार्रवाई में मुदाखलत करके असेंबलियों को बहाल करके एक तारीखी फैसला किया, आज नजरिया जरूरत को दफन कर दिया, आइन की बालादस्ती हो गई। अब आ जाए, यही पार्टी है जो ये कह रही है, मतलब यही हुकूमती इत्तेहाद, सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन वक्त पर करवाने का फैसला करके आइन तोड़ दिया है, मुदाखलत कर दी है, नाइंसाफी कर दी है, जुर्म कर दिया है। यही नहीं बल्कि इससे पहले यूसुफ रजा गिलानी और नवाज शरीफ को नाअहल करके सुप्रीम कोर्ट ने गलत फैसले किए और नाइंसाफी की।
اب مجھے آپ یہ بتائیں جو عوام یہ ساری باتیں سن رہی ہوگی کیا عوام بیوقوف بیٹھی ہے یہاں پر جو ان کی باتیں مانے گی؟ اور دوسری بات میں نے کیوں کہا تھا پیپلز پارٹی کے لیے، اس لیے کہا تھا کہ اگر یہ جسٹس قیوم کے فون کال بھول گئے ہیں جس کے اوپر بے نظیر صاحبہ کو سزا ہونی تھی، یا آج تک باقی چیزیں یہ بھول کر ان کے ساتھ بیٹھ گئے ہیں، تو میں صرف اتنا ان کو صرف ان کا طریقہ واردات بتا دوں۔ میں نے اسی لیے کہا تھا کہ پی ایم ایل این مطلب بہت اچھی مینیجر ہے جوڈیشری کو مینیج کرنے میں۔ چلے رضا صاحب کوئکلی اگر پوائنٹ مطلب کوئک پوائنٹ ہے تو بتا دیں کیونکہ میں نے بریک کی طرف جانا ہے اور احمد پنسوتا بھی کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں۔ اس پر خریدے ہوئے جج چھوڑ دو جو یہ آج کل کر رہے ہیں، تو میں صرف عالیہ صاحبہ میں آپ دوبارہ آتا ہوں جی۔ دیکھیے پی ایم ایل این ہو یا کسی کو نیڑے نیڑے آ کے سلام کرنا ہو یا ٹرک بھیجا جائے، یہ سب چیزیں پیپلز پارٹی میں نہیں ملی، نہیں کی، صحیح، چل آپ کا پوائنٹ ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جو فیصلہ جس وقت ہوا کیا آئین اور قانون کو دیکھ کے ہوا، اور بالکل آپ کی پہلے پوائنٹ جو ہے، اور عالیہ حمزہ صاحبہ نے جو بات کی ہائی کورٹ میں سنا گیا، فقار علی بھٹو کے فیصلے کو ڈائریکٹ ہائی کورٹ میں سنا گیا، بالکل شیلا رضا صاحبہ، آصف علی زرداری صاحب کے کیس چلتے رہے اور 11.5 سال وہ جیل میں ایگزیکٹلی۔ دیکھیں عالیہ حمزہ صاحبہ نے جو ایک بات کی جس کی بیسکلی لوگ بنے ہوئے، لیکن ان کے ساتھ کیا ہوا، تو میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ادارے جو ہیں اگر اپنی حد میں رہیں گے تو کوئی ان کے اوپر بوجھ نہیں رکھے گا، ایگزیکٹلی ادارے اپنی حدود میں رہیں، لیکن شیلا رضا صاحبہ ایک چیز بالکل شیلا رضا صاحبہ ایک چیز جو پاکستان پیپلز پارٹی جس کا کریڈٹ بھی لیتی ہے، اور وہ یہی ہے کہ انہوں نے ڈکلیئر کیا تھا کہ طاقت کا سرچشمہ جو ہے وہ عوام ہے۔ احمد پنسوتا بریک سے پہلے کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں کوئکلی، بیکاز پھر بریک کے بعد میں نے آپ ہی کی طرف آنا ہے۔ ایک سیکنڈ سوری جی میں بریک کے بعد آتا ہوں، احمد پنسوتا آپ کی طرف آتا ہوں۔ ناظرین بریک کا ہمارے ساتھ رہی ہے۔ انہوں نے خود بنانی آرٹیکل 199 میں لکھا ہوا، اور اس وقت بھی اس لیے پرابلم آ رہی ہے کیونکہ یہ عمل بدنیتی پر مبنی ہے۔ چلیں آپ کچھ ایڈ کرنا چاہتے تھے کوئکلی کیونکہ میرے پاس ٹائم کم، چلیں احمد پنسوتا صاحب کا شاید کنیکشن ڈراپ ہو گیا جی۔ عالیہ حمزہ صاحبہ بات سنیں، میں مانتی ہوں بلاول صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، پارلیمنٹ کو سپریم ہونا چاہیے، لیکن مجھے صرف اتنا بتا دیں آرٹیکل 69 کے پرخچے اڑا کر جو اپریل 2022 کو قاسم سوری کی رولنگ کو جب انہوں نے اڑوایا تھا تب یہی حکومت مسلط ہوئی تھی نا ہمارے اوپر، تب پارلیمنٹ کی سپریم کو یاد کیوں نہیں تھی؟ اور آج یہی امپورٹڈ ٹھگ اسی اسمبلی میں بیٹھ کر آئین کا قتل کریں۔ پہلے چوروں کی حکومت اپنے مفاد کے لیے قانون بنانے شروع کیے تھے، اب یہ قانون سے بھی کھلواڑ کریں۔ دیکھیں چیزیں ایسے نہیں ہوتی ہیں، آپ نے وہ بھی پڑھا ہوگا کہ ڈان نیوز کے واشنگٹن ڈی سی کے بیورو چیف نے ایک امریکی صحافی کو کیا بتایا، اور یہ میں کہتی ہوں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو سامنے آنا چاہیے اور ان لوگوں کو بھی جواب دینا چاہیے، کیونکہ یہ پوری چارج شیٹ ہے کہ جی چیف جسٹس کو ہٹا کر قاضی صاحب کو لایا جائے گا اور الیکشن کو 2 سال کے لیے ملتوی کیا جائے گا۔ دوسری چیز دیکھیں، یہ حکومت جب اقتدار میں آئی ہے نیب ترمیم کے ذریعے 1100 ارب کے کرپشن کیسز معاف کرائیں، اب نواز شریف کی واپسی ممکن بنانے کے لیے واردات ڈال رہے ہیں۔ آرٹیکل 184(3) میں جو ترمیم ہے اس سے اس کا سب سے بڑا بینیفیشری تو نواز شریف ہوگا۔ رات کے اندھیرے میں انہوں نے نہ صرف ہماری حکومت پر شبخون مارا ہے بلکہ انہوں نے عدلیہ کے اوپر بھی شبخون مارا ہے، کبھی یہ پیٹرول کا بم گراتے اور کبھی یہ کوئی اور واردات ڈالتے۔ تو میں یہ بتاؤں کہ لیول پلینگ فیلڈ کے چکر میں انہوں نے انصاف کے ترازو ہی توڑ دیے ہیں۔ چلیں آپ کا پوائنٹ آ گیا۔ شیلا رضا صاحبہ فائنل کمنٹ۔ آج کل بہت اچھے لگتے ہیں پیٹرول بم اور صدر صاحب نے اس کی توثیق کی، ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ واقعی یہ آرٹیکل 6 ان پہ لگنا چاہیے، اور اسی حالت پہ سب سے زیادہ اعتماد ہے، تو آپ بھی تو اس کو چیلنج کر سکتے ہیں نا، آپ بھی اپیل میں جائیے اگر ایسے ہی ہے کہ بھائی یہ ہماری اس کے اوپر سو موٹو کیوں لیا گیا تھا۔ تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ وقت نہیں ہے کہ سیاسی جو ہے عوام کا سوچا جائے، عوام کا سوچنا سب سے زیادہ ضروری ہے۔ بہت بہت شکریہ شیلا رضا صاحبہ، عالیہ حمزہ صاحبہ، احمد پنسوتا۔ ناظرین اب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔